अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये मेरा सेकंड चैनल है। पहला चैनल जो है उस पर मैंने मोटिवेशनल वीडियोस अपलोड की हैं। उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दूंगी, आप जाकर ज़रूर विजिट कीजिएगा। आपको वहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और इस चैनल पर मैं अपनी डेली रूटीन शेयर करूंगी, कुछ अपनी ज़िंदगी से रिलेटेड कुछ बातें शेयर करूंगी जो मैंने अपनी ज़िंदगी में वक्त के साथ साथ सीखी और जो मैंने महसूस की। और आप भी कमेंट के ज़रिए मुझे ज़रूर बताइएगा आपने अपनी लाइफ में क्या-क्या चीज़ें नई ऑब्ज़र्व की हैं, सीखी हैं और कौन-कौन सी प्रॉब्लम से आप फेस कर रही हैं। तो आज जो मैं बातें आपसे करने जा रही हूँ ना, वो कोई बहुत बड़ी-बड़ी बातें नहीं हैं। बस मेरी ज़िंदगी की कुछ बातें हैं, जो मैंने वक़्त के साथ-साथ फ़ील की और मैंने सीखी। अब मेरा दिल चाहता है कि इन्हें आपके साथ शेयर करूँ। बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हम फीमेल्स फ़ील करती हैं मगर कह नहीं पाती। तो आइए आज दिल खोल कर इन पर बात करते हैं। ये सोचना छोड़ दें कि आप सिर्फ हाउसवाइफ हैं। मुझे अच्छी तरह से याद है कि एक दफ़ा ना किसी ने मुझसे पूछा कि आप क्या करती हैं? आप सिर्फ हाउसवाइफ हैं? और मैंने हिचकिचाते हुए कहा हाँ, मैं बस एक हाउसवाइफ हूँ। और सच कहूँ तो ये लफ़्ज़ जो है ना मेरे गले में अटक गया। इस लफ़्ज़ ने मुझे बहुत छोटा महसूस करवाया। लेकिन अगर हकीकत में देखें तो मैं क्या करती हूँ? आप क्या करती हैं? सबसे पहले जागती हैं, बच्चों के टिफ़िन से लेकर शौहर के कपड़ों तक सब कुछ वक़्त पर तैयार करती हैं। फिर घर की सफाई, घर के राशन का ख़्याल, किचन मैनेज करना, किसी को दवा देना और फिर वही रूटीन। बगैर किसी छुट्टी के, बगैर किसी सैलरी के और बगैर किसी एप्रिसिएशन के। तो अब जब भी कोई पूछे ना तो आप क्या करती हैं? तो मैं फ़ख्र से कहती हूँ, मैं एक हाउसवाइफ हूँ और पूरा घर मेरी मेहनत से चलता है। क्योंकि घर को सँभालना कोई छोटी ज़िम्मेदारी नहीं है, ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है और आप सब काम बहुत अच्छे तरीके से कर रही हैं। इसके बाद ना कहना सीखें। एक वक़्त था कि जब कोई भी कुछ कहता था ना तो मैं फ़ौरन हाँ कह देती थी। कभी माँ ने मदद माँगी, कभी ननद ने कुछ कहा, कभी बच्चे ज़िद करते, कभी किसी ने बाज़ार जाने के लिए कहा, तो मैं अपने सब काम छोड़कर ना अपनी तबीयत का ख़्याल किए बगैर तैयार हो जाती थी और सबके लिए सब कुछ कर देती थी, मगर अपने लिए कभी ना नहीं कहा। शायद इसी वजह से कई बार मैं बीमार भी हुई, लेकिन फिर भी मुस्कुराकर कहती, नहीं मैं ठीक हूँ, कोई मसला नहीं है। लेकिन अब समझ गई हूँ कि अपनी थकन को नज़रअंदाज करना अपने साथ बेईमानी है। अब मैं आहिस्ता-आहिस्ता ना कहना सीख चुकी हूँ और सच कहूँ तो इससे बहुत हल्का फ़ील होता है। किसी को ना कहना कोई गलत बात नहीं है, कोई खुदगर्ज़ी नहीं है। अगर आप थक गई हैं या आप मेंटली स्ट्रेस में हैं, तो आराम करना बहुत ज़रूरी है। कुछ वक़्त अकेले बैठें, कभी खुद से बात करें। हम बच्चों की आवाज़ें सुनते हैं, टीवी की आवाज़ सुनते हैं, प्रेशर कुकर की सीटी की आवाज़ सुनते हैं, सब कुछ सुनते हैं। लेकिन क्या कभी आपने अपनी आवाज़ सुनी है, अपने अंदर की आवाज़ को सुना है कि आप क्या चाहती हैं? 10 मिनट अकेले बैठें, बगैर फ़ोन के, बगैर टीवी के, बस अपने साथ। शुरू में शायद आपको अजीब लगेगा, लेकिन फिर आहिस्ता-आहिस्ता आपको अपने ख़यालात सुनाई देने लगेंगे। आपको अपने अंदर की आवाज़ें सुनाई देने लगेंगी। मुझे अच्छी तरह से याद है कि जब पहली बार मैं छत पर बैठी ना और डूबते हुए सूरज को देखा, तो मेरी आँखों में आंसू आ गए। यकीन करें तब मुझे फ़ील हुआ कि मैंने खुद को कितना पीछे छोड़ दिया है, अपने आप को कहीं गुम कर दिया है। अब मैं रोज़ अपने लिए वक़्त निकालती हूँ, कभी चाय के साथ, कभी पुरानी डायरी खोलकर, कभी अपनी किसी भी हॉबीज़ के साथ। इसके बाद दूसरों से अपना मुआवज़ा ना करें। आजकल क्या होता है सोशल मीडिया पर सबकी ज़िंदगी परफेक्ट लगती है। खूबसूरत घर, मुस्कुराता हुआ खानदान, मॉडर्न किचन, स्टाइलिश लुक, सब कुछ इतना परफेक्ट लगता है, लेकिन याद रखें कि ये सब एक एडिटेड रियलिटी है। असल में हर घर में मसले होते हैं, हर एक के झगड़े होते हैं, हर एक की कोई ना कोई कमजोरियां होती हैं। इसलिए जब भी इंस्टाग्राम पर किसी की चमकती हुई जिंदगी को देखें ना तो खुद को छोटा ना समझें। जो आप कर रही हैं वो भी बहुत है। उसके बाद सबको खुश रखना जरूरी नहीं है। जवानी में हमें लगता है कि सबको खुश रखना चाहिए। बच्चे क्या कहते हैं, सास ने क्या जवाब दिया, शौहर ने कितनी अहमियत दी और फिर हम सबको खुश रखने की कोशिश में ना खुद को भूल जाते हैं।
اپنی پسند، اپنی خوشی، اپنی آواز سب کچھ دبا دیتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ کچھ لوگ کبھی خوش نہیں ہوتے، چاہے آپ کتنی بھی توانائی، کتنی بھی انرجی لگا دیں، کتنی بھی قربانیاں دے دیں۔ اس لیے سب سے پہلے خود کو خوش رکھنا سیکھیں، کیونکہ اگر آپ اندر سے خوش ہیں نا تو باقی سب چیزیں بھی بہتر ہو جائیں گی۔ آپ کو اپنی زندگی اچھی لگنے لگے گی، آس پاس لوگوں کی ہیلپ کرنا بھی اچھا لگے گا، سب کچھ اچھا ہونے لگے گا۔ اپنی شناخت صرف رشتوں تک محدود نہ کریں کہ آپ صرف ماں ہیں یا آپ بیوی ہیں یا آپ ایک کسی کی بہن ہیں یا واٹ ایور۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ میری پہچان صرف ماں یا بیوی ہونا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ آئی کہ میں بھی ایک انسان ہوں، میری بھی ایک الگ پہچان ہے۔ اگر آج کوئی مجھ سے پوچھے نا کہ میں کون ہوں، تو میرا جواب ہوگا میں وہ ہوں جو خود کو ہر دن ڈھونڈ رہی ہوں۔ میں نے بھی اپنے اندر بہت سی چیزوں کو آبزرو کیا ہے، بہت سی چیزوں کو فیل کیا ہے، اور یقین کریں میں نے اب خود سے خوش رہنا سیکھ لیا ہے، خود کو خوش رکھنا سیکھ لیا ہے۔ آپ بھی ایسا کریں، اپنی پرانی پسند، اپنے خواب دوبارہ یاد کریں اور سوچیں کہ اگر یہ سب رشتے نہ ہوں تو آپ کون ہیں؟ یہی آپ کی اصل پہچان ہے۔ ہر چیز ایک ساتھ پرفیکٹ نہیں ہو سکتی۔ میں بھی سوچتی تھی کہ اگر میں کام کر رہی ہوں نا تو گھر بھی پرفیکٹ ہونا چاہیے، اگر گھر سنبھال رہی ہوں نا تو لوگ یہ نہ کہیں کہ دن بھر کرتی کیا ہو۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ سب کچھ ایک ساتھ پرفیکٹ نہیں ہو سکتا۔ کبھی کھانا جل بھی جائے گا، کبھی موڈ بھی خراب ہوگا، کبھی دل چاہے گا کہ کچھ کریں مگر نہ ہو سکے گا، کچھ نہیں ہو سکے گا، اور یہ بالکل نارمل ہے، نیچرل ہے یہ سب چیزیں۔ زندگی کوئی انسٹاگرام کی سٹوری نہیں ہے کہ ہر فریم پرفیکٹ ہو۔ کبھی کبھی تھوڑی سی بے ترتیبی ہمیں اصل انسان بناتی ہے۔ ہر رشتہ بچانا صرف آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ ہم لڑکیاں اکثر سوچتی ہیں کہ اگر رشتے میں دراڑ ہے نا تو بس ہمیں ہی اسے ٹھیک کرنا ہے، چپ رہنا ہے، سمجھوتا کرنا ہے تاکہ رشتہ قائم رہے۔ لیکن جو رشتہ ہوتا ہے نا دو لوگوں سے بنتا ہے، دونوں کو ذمہ داری پوری کرنی ہوتی ہے۔ اگر آپ اکیلی برداشت کر رہی ہیں نا، اکیلی سمجھوتے پر سمجھوتے کر رہی ہیں اور دوسرا کچھ نہیں کر رہا تو یہ رشتہ بوجھ بن جاتا ہے اور زندگی مشکل ہو جاتی ہے۔ آپ کی جو خاموشی ہے نا ہمیشہ دانش مندی نہیں۔ اگر دوسرا اسے آپ کی کمزوری سمجھ لیتا ہے نا، آپ کی خاموشی کو آپ کی کمزوری سمجھ رہا ہے، تو پھر بات کرنا سیکھیں، جہاں ضرورت ہو بات کرنا سیکھیں، دوسرے کو ریئلائز کرانا سیکھیں کہ وہ کہاں غلط ہے اور میں ہر وقت سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ اس کے بعد ہم سب سے جو برا خیال ہے نا ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے، لوگ کیا کہیں گے۔ کئی بار ہم کچھ نہیں کرتے صرف اس ڈر سے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ کوئی لباس پہننے لگیں گے نا سوچتے ہیں کہ یہ زیادہ سٹائلش تو نہیں، کچھ پوسٹ کرنا چاہیں تو سوچیں گے سب دیکھیں گے کیا کہیں گے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ لوگ تو ہمیشہ کچھ نہ کچھ کہیں گے ہی، چاہے آپ کتنے ہی سادہ ہوں، آپ کتنے ہی خاموش ہوں، آپ کتنی ہی محنت کریں، پھر بھی کوئی نہ کوئی تو بات کرے گا ہی۔ لوگوں کا تو کام ہے بات کرنا اور وہ کچھ نہ کچھ کہتے ہی رہیں گے، تو کیوں نہ وہ کریں جو دل چاہتا ہے۔ کم از کم بعد میں یہ پچھتاوا تو نہیں ہوگا نا کہ کاش میں نے اپنی بات مان لی ہوتی۔ اس کے بعد چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو منانا سیکھیں۔ ہم اکثر سوچتے ہیں کہ صرف بڑی بڑی کامیابیوں پر ہی خوش ہونا چاہیے، لیکن چھوٹی چھوٹی باتیں بھی جشن کے قابل ہیں، جیسے آج وقت پر جاگنا یا 1 گھنٹہ اپنے لیے نکال لینا۔ اپنے آپ کو شاباش دینا سیکھیں۔ ہر دن بڑا دن نہیں ہوگا، مگر ہر دن میں کچھ نہ کچھ اچھا ضرور ہوگا۔ ایک مسکراہٹ، خاموش چائے کا کپ، کچھ نیا سیکھنا، یہ سب آپ کی اچیومنٹس ہیں۔ اس پر خوشی منانا سیکھیں، خوش ہونا سیکھیں۔ اس کے بعد اگلی بات جو میں نے سیکھی، معاف کرنا سیکھیں، لیکن اپنے سکون کے لیے۔ معاف کرنا آسان نہیں ہے۔ کبھی کبھی لوگ اتنا تنگ کرتے ہیں، اتنا برا بیہیو کرتے ہیں کہ دل کرتا ہے کہ ہم اسے کیوں معاف کریں۔ لیکن یاد رکھیں جب آپ معاف کرتے ہیں نا
تو یہ دوسروں کے لیے نہیں بلکہ اپنے سکون کے لیے ہوتا ہے۔ آپ کے اپنے دماغ کا بوجھ، غصہ آہستہ آہستہ ختم ہو جاتا ہے۔ معاف کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ غلط یا صحیح ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ یہ درد اپنے ساتھ نہیں اٹھانا چاہتے۔ اس کے بعد بغیر امید کے خوش رہنا سیکھیں۔ سب سے بڑا دکھ تب ملتا ہے جب ہم دوسروں سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ کوئی ہمیں سمجھے گا، ہمیں خاص محسوس کرائے گا، ہماری تعریف کرے گا، لیکن جب ایسا نہیں ہوتا نا تو دل ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی لیے میں نے فیصلہ کیا کہ اپنی خوشی کی چابی میں کسی اور کو نہیں دوں گی، اور جب میرا دل اداس ہوتا ہے نا تو خود کے لیے چائے بناتی ہوں، آئینے میں دیکھ کر مسکراتی ہوں اور خود کی تعریف کرتی ہوں۔ آپ بھی ایسا کریں۔ جتنا پیار آپ اپنے بچوں کو دیتے ہیں نا اتنا ہی پیار خود کو بھی دیں، اپنی بھی اتنی ہی کیئر کریں۔ تو فرینڈس، یہ تھی میرے دل سے نکلی ہوئی کچھ باتیں۔ اگر ان میں سے کسی بات کو آپ نے اپنا سمجھا ہو، اپنے سے ریلیٹ کیا ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں گا۔ آپ کا فیڈ بیک میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور میرے نئے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور پہلے والے چینل کا لنک جو ہے نا میں ڈسکرپشن میں ضرور دوں گی، آپ نے اس کو جا کر بھی ضرور وزٹ کرنا ہے، اور اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہم دوبارہ ایسی باتوں کے ساتھ مل سکیں۔ اپنا خیال رکھیں اور خود سے محبت کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔